میرے سارے مولا گناہ معاف کر دے میرے سارے مولا گناہ معاف کر دے ولا بھول کے پاوا ولا معاف کر دے کرم کر چمانی کے کرم کر چمانی کے کرم کر چمانی کے سزا معاف کر دے ولا بھول کے پاوا ولا معاف کر دے کرم کر چمانی کے میں گناہگار ہاں بدکار ہاں سیاکار ہاں بے شک سزاواں دا حقدار ہاں سزاوار دی ہر سزاوار دی ہر خطاوار دی ہر سزا معاف کر دے ولا بھول دے پاوا ولا معاف کر دے کرم کر چمانی کے کرم کر چمانی کے سزا معاف کر دے ولا بھول دے پاوا ولا معاف کر دے کرم کر چمانی کے سڈاویں جے در تے تم بھج دیا کراں لکھ سجدے تے سر کو نہ چاواں سزا وار دی ہر خطا وار دی ہر سزا معاف کر دے ولا بھول پاواں ولا معاف کر دے کرم کر چمانی بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد في أول كلامنا اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على محمد في آخر كلامنا جزا الله أن محمدا ما هو أهله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اهدنا واهد بنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا نبيا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها من نفس الغايات في الحياة وبعد الممات يا إلهي أغسلي إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا القوة المتين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا فعال لما يريد أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيناك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم ربنا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اے اللہ زندگی کے اندر جب تک ہم سے گناہ اس کو معاف فرما اللہ جی آدھی رات کا وقت ہے تیرے در پر آئے بیٹھے ہیں کسی کے در پر بھی جو آتا ہے اتنے مجمع بھی یا اللہ تو معاف کر دیتے ہیں تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے زندگی اندر یا اللہ ہم سے گناہ معاف فرما آئندہ توبہ کی توفیق عطا فرما یہ جو تقریب ہے اس کو یا اللہ اس کے پایہ تکمیل تک پہنچا اس کے اندر کوئی شیطانی رکاوٹ ہے اس کو معاف فرما یا اللہ یہ عثمان عرب اچھا ہمارے پاس کام کرتا ہے یا اللہ اس کی زندگی برکت عطا فرما یا اللہ تمام رکاوٹوں ختم فرما آپس میں یا اللہ کل جو تقریب ہونی ہے اس کے اندر جتنے بھی لوگ یا اللہ شامل ہیں جتنے بچے بچیاں جوان ہیں ماں باپ پریشان ہیں نیک اچھے رشتے عطا فرما رشتے ہو چکے ہیں تو شادیوں کو بندوبست فرما کرم فرما فضل فرما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما ہم سب کے لیے حلال روزی وافر مقدار میں عطا فرما یا اللہ برے کام سے برے وقت سے بری گھڑی سے بری آفات سے ہم سب کی حفاظت فرما ہمارے بچے بچوں کی حفاظت فرما بچے بچیوں کو نصیب اچھے فرما یا اللہ جتنے بھی لوگ آئے دور دراز مہمان تشریف لائے سب کے آنے جانے کو قبول فرما یا اللہ سب کے آنے جانے کو قبول فرما ایسی تقریب محفل بننے کی قبول فرما کرم فرما فضل فرما یا اللہ زندگی کے اندر بار بار حج بیت اللہ اور روضہ رسول اللہ میں مقبول حاضر نصیب فرما کرم فرما فضل فرما اللہ جی اپنے در کا محتاج رکھ در کی محتاجی سے بچا یا اللہ اپنے در کا محتاج رکھ در در کی محتاجی سے بچا ہم سب کے بچے بچیوں کے نصیب اچھے فرما نیک اچھے رشتے عطا فرما رشتے ہو چکے تو شادیوں کو بند بس فرما یا اللہ مساجد مراکز مدارس یا اللہ خانگاہ خصوصاً جماعت کی حفاظت فرما پوری امت مسلمان کی حفاظت فرما ملک پاکستان کی حفاظت فرما علماء حق کی حفاظت فرما اس میں رہنے والوں کی حفاظت فرما کرم فرما فضل فرما ہم سب کی دعاؤں کو نیک تمناؤں کو جائز حاجات سے پورا فرما ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ جی ہم پھر تیرے گھر کے اندر بیٹھے ہیں دعا مانگتے ہیں اللہ سے تقدیر نزول فرما یا اللہ عثمان بھائی کی جو شادی ہو رہی ہے یا اللہ ان سے آپس میں دونوں خاندانوں کی محبت نصیب فرما عفت نصیب فرما یا اللہ آنا جانا آسان فرما کوئی رکاوٹیں تو اس کو ختم فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ